السلام علیکم ناظرین ڈاکٹر سلطان محمود یوٹیوب چینل تھنک ٹینک ایکو کیئر سے اپناپا سیریز کا گیارواں پروگرام جس میں شروع میں ہم نے اس کا تعارف بتایا تھا میجرمنٹ بتائی تھی پھر آٹھ نو وجوہات بتائیں دس پروگرام ہو گئے اور جس کے اندر پھر ہم نے ریکیپ بھی اس میں شامل ہے آج ہم اس کا نا آخری پروگرام کرنے جا رہے ہیں جس میں بجائے کہ میں دس وجوہات پر آپ کو غذائیں بتاؤں کہ اس وجہ کو قابو کرنے کے لیے یہ غذا کھائیں اس کو کرنے کے لیے وہ کھائیں تو بہت ساری غذائیں ایسی ہیں جو ریپیٹ ہو جاتی ہیں تو اس لیے نا اس کا میں نے یہ پروگرام بنایا تھا کہ میں آپ کو آخری پروگرام میں ایک پورا ایک ڈائٹ پلان بتاؤں گا اچھا ڈائٹ پلان سے بھی تھوڑا سا سمجھ لیں کچھ لوگ کہتے ہیں جی اتنے بجے یہ کھائیں اتنے وجہ یہ کھائیں وہ جو ممی ڈیڈی ٹائپ لوگ موٹاپا کام کرتے ہیں یا ممی ڈیڈی ٹائپ جو ڈاکٹرز جو ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں تو میں اس پر بلیو نہیں کرتا میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنا لائف سٹائل بدلیں لائف سٹائل بدلیں تو جو اگر آپ نے دس بھی چیز کھانی ہے وہ ساڑھے دس بھی کھا لیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا کوئی قیامت نہیں ٹوٹے گی کوئی آپ کے جسم مٹیبلزم پر برا اثر نہیں پڑے گا تو اس پروگرام میں میں آپ کو ری کیپ کے طور پر ان تمام غذاؤں کا تمام وجوہات سے جو ریلیٹڈ ہے اس کو ری کیپ کرتے ہوئے وہ غذاؤں کے گروپ بتاؤں گا کہ جس پر اگر آپ توجہ کریں تو آپ کا لائف سٹائل بھی تبدیل ہو جائے گا اور آپ ہمیشہ کے لیے ایک مناسب وزن میں رہیں گے مطلب بہت زیادہ پتلے پتنگ یا بہت زیادہ موٹے ہو جانا یہ دونوں چیزیں بری ہیں آپ سٹینڈرڈ ویٹ میں رہیں جو آپ کی جنس ہے جو آپ کا کام کا طریقہ ہے جو آپ کی عمر ہے اس کے مطابق ایک مناسب رہے تو اس سے پہلے کہ میں ان سب غزاؤں کی طرف آپ کو توجہ دلاؤں میں آپ سے یہ کہوں گا کہ ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں شیئر کریں اور لائک کرنے کے بعد اس پر کمنٹس بھی دیں اور بڑے کمنٹس آئے بھی ہیں اور اگر اتنے کومنٹس اکٹھے ہو گئے تو شاید پھر اس آخری پروگرام کے بعد میں ایک اور پروگرام کروں گا جو ان کومنٹس کی روشنی میں ہوگا تو ناظرین یہ بات ذرا توجہ سے سننے والی ہے کہ اگر وجوہات کوئی بھی ہوں وراثتی ہوں اوور ایٹنگ ہو اقتضابیت ہو کیلشیم کی کمی ہو ادویات کا استعمال کر رہے ہیں آپ ہارمونل بیلنس ہے سرد گرم موسم میں آپ کام کر رہے ہیں جتنی بھی وجوہات میں پہلے بتا چکا ہوں اس کو تماعی طور پر سات آٹھ پوائنٹ ہے اس کے اندر میں آپ کو بتاتا ہوں یہ آپ ذرا کوشش کریں سب سے پہلے تو چلے کھانے کی طرف ہی آ جاتے ہیں تو متوازن غذا بیلنس ڈائٹ اس کا ایک نا فارمولا ذہن میں رکھیں کہ اگر ٹوٹل جتنی کیلوریز آپ کو چاہیے اٹھارہ سو چاہیے دو ہزار چاہیے اکیس سو چاہیے جتنی بھی کیلوریز چاہیے اس کا جو ففٹی پرسنٹ ہے وہ آپ کو پروٹین سے آنا چاہیے اور اس کے بعد کوئی تیس پرسنٹ جو ہے نا وہ آپ کو سبزیوں سے آنا چاہیے حالانکہ سبزیوں میں بھی پروٹینز ہوتی ہیں لیکن جب ہم پروٹینز کہتے ہیں تو زیادہ تر ہمارا دھیان گوشت اور دودھ وغیرہ کے اندر جو پروٹین ہے اس کی طرف ہوتا ہے وہ اس کا ہم ذکر کرتے ہیں تو باقی جو ہے نا آپ اس طرح کر لیں کہ سبزیوں کا یعنی سٹائل بڑھا لیں اس کو جتنا آپ پکاتے ہیں کوکنگ کرتے ہیں اوور کوکنگ بھی کر جاتے ہیں تو وہ اس کا آپ غذائیت ضائع کرتے رہتے ہیں تو بہتر یہ ہے سب سے کہ آپ گوشت لیں آپ سبزیاں لیں آپ پھل لیں جو بھی لیں وہ اوور کوک کبھی نہیں ہونا چاہیے اور وہ اگر نیم پختے ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہیں وہ ٹھیک ہے ہمارے میٹاولزم میں میں جا کر اس کو زور ذرا زیادہ لگانا پڑے گا اس کو ڈائجسٹ کرنے میں لیکن وہ پھر اس لحاظ سے وہ جسم کے سارے فیل جو ہے نا یعنی ایکشنز جو ہیں وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں اور اس طرح پھر وہ غذا ہمارے اوپر اچھا اثر کرتی ہے دوسرا جو اس میں یعنی یہ پہلا پوائنٹ تھا جو آپ نے موٹاپے کو قابو کرنے کے ملے دوسرا پوائنٹ جو میں آپ سے بتاؤں گا وہ بڑا اہم ہے اور وہ ہے نیند پر کنٹرول ہم uh, کہتے ہیں جی کہ میں تو صرف چار گھنٹے سوتا ہوں اس لیے کہ ہمارا فلانا وزیراعظم اعظم چار گھنٹے سوتا تھا تو وہ بچارہ بہت انٹیلیجنٹ آدمی تھا لیکن وہ پھانسی لگ گیا بعد میں تو یہ کوئی ایسی ہم مثالیں نہیں ہوتی ہمارے سامنے کہ میں اس کو فالو کر رہا ہوں میں اس کو اگر فالو ہی کرنا تو پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کریں کہ جو جن کا سٹائل بڑا زبردست تھا لیکن وہ دور اس وقت نہیں ہے اس وقت اس وقت انتہائی سادہ غذائیں تھیں اب بالکل کمپلیکیٹڈ ہے اس زمانے میں کوئی فاسٹ فوڈ نہیں ہوتی تھی آج, آج ساری فاسٹ فوڈ ہے تو اس لیے کر کے نا آپ شخصیات کو بھی اگر پسند کرتے ہیں تو مدنظر رکھیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو ہے نا ہمارا موٹاپا اس کی جو وجوہات ہے اس کے اندر ایک نیند جو فیکٹر ہے نا وہ بڑا سٹینڈرڈ ہے سورج اللہ تعالیٰ نے بنایا چڑھتا بھی زمین کے اوپر دکھایا پھر اترتا بھی دکھایا حالانکہ وہ ہر وقت ہی چڑھا رہتا ہے لیکن زمین کی گردش کے باعث کسی وقت صبح ہوتی ہے اور پھر کسی وقت شام ہوتی ہے تو رات جو ہے نا وہ آرام کرنے کے لیے ہو گئی اگر موٹا موٹے لفاظ میں بیان کریں تو دن کام کرنے کے لیے ہو گیا ہم نے لائف سٹائل الٹا کر لیا ہم رات کو دیر تک جاگتے رہتے ہیں اور دن کو دیر تک سوتے رہتے ہیں تو نحوست کے ساتھ ساتھ جو چیزیں ہمارے اوپر آتی ہیں اس میں موٹاپا بھی آتا ہے تو آٹھ گھنٹے نیند بڑی سٹینڈرڈ ہے ساڑھے ساتھ کر لے ساتھ کر لے لیکن نوٹ لیس دین سیون ناٹ لیس دین ایٹ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں لیکن اس سے زیادہ بھی نہیں کیونکہ ہم چھوٹے جب بچپن میں سنا کرتے تھے تو ہمارے نانا کہتے تھے کہ اگر آپ آٹھ گھنٹے سے زیادہ سوئیں گے تو پاگل ہو جائیں گے اور کم کا وہ ذکر نہیں کرتے تھے وہ زیادہ نیند کو پروموٹ کرتے تھے کہ وہ آپ کریں لیکن وہ زمانہ کچھ اور تھا آج کل تیز زمانہ ہے شاید ہم آٹھ نو گھنٹے سونا گوارہ نہیں کر سکتے اچھا ناظرین جو تیسرا گروپ آپ نے اپنے اندر تبدیلی کرنی ہے نا وہ ہارمونل کی طرح دیان دھیان دینا کہ ہارمونل میں یہ ہے کہ اگر جیسے خواتین میں نا ایک پرابلم ہوتا ہے سسٹک اووری کہتے ہیں کہ اووری کے اوپر ایک جلی سے بن جاتی ہے جس سے پھر نا وہ جو بچوں کی پیدائش ہونی ہے وہ رک جانی ہے وہ تو ایک الگ سے معاملہ ہے لیکن اس کا نا ہم اس کی اووری سے نکلنے والے ہارمونز بھی اس سے متاثر ہوتے ہیں تو جس میں عورت کے اندر مٹاپا آنا شروع ہو جاتا ہے پھر اس کا مینوپاز کا ٹائم ہے جس کو اس کے اسٹریجن ہارمون قدرتی طور پر بدلتے ہیں تو اگلا فیکٹر جو خواتین میں آتا ہے وہ آ جاتا ہے پیریڈز کا کہ ہر تین ہفتے کے بعد بیس اکیس دن کے بعد وہ ان کے اندر سے ایک اچھا خاصہ اخراج ہو جاتا ہے جس میں اندر آئرن کیلشیم سوڈیم یہ سب چیزیں جو ہے نا جسم سے ایک دفعہ نکلتی ہیں وہ ضروری بھی ہے وہ ایک قدرتی ریپروڈکٹیو سسٹم کا ایک حصہ ہے لیکن وہ جو کمی واقعہ ہوتی ہے اس کو بعد میں اس کی ریپوڈکشن یا اس کی سپلیمنٹیشن کی طرف ہم دھیان نہیں دیتے تو یہ بھی کرنا ہے اس میں اور پھر ہارمون میں یہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو ڈائبٹیز ہے مرد ہیں یا ہیں تو وہ جو ہے نا اگر انسولین کا استعمال کرتے ہیں تو انسولین بھی ایک ہارمون ہے تو اس کی اوور ڈوزنگ یا انڈر ڈوزنگ جو ہے نا وہ دونوں کے اپنے اپنے نقصانات ہیں ادھر آپ نے دھیان رکھنا ہے پھر نفسیاتی طور پر کچھ اگر آپ دیکھتے ہیں تو بلکہ یہ ہمارے جو تھائرڈ گلینڈ ہے اور پیرا تھائرڈ یہ گلینڈز بھی ہیں اگر اوور فنکشن کرتی ہیں تو ہم پتلے ہوتے ہیں جب سلو فنکشن کرتی ہیں تو ہم موٹے ہو جاتے ہیں تو اس کا بھی سٹینڈرڈ ویٹ یعنی ایک توازن میں رہنا اس کا بہت ضروری ہے اچھا نیکسٹ جو ایک چیز ہم نے ڈسکس کر دی تھی وہ وراثی اثر تھے کہ جیسے نانا دادا والدین یہ سارے جو ہیں اگر وہ موٹے ہیں ننیال ددیال تو وہ اثرات بھی آتے ہیں اور وہ ہمارے جو جینز جو ہمارے کروموسوم کے اتر جو یونٹ کریکٹر جسے ہم کہتے ہیں کہ وہ جو لے کر وراثت سے چلتے ہیں اگلے نسل میں تو وہ ہر کریکٹر ذمہ دار ہوتا ہے اس چیز کا کہ جو بعد میں انسان میں ظاہر ہوتی ہے تو اگر وہ موٹاپے کے جینز لے کر پیدا ہوا ہے تو وہ موٹاپے کے جینز آگے بھی جائیں گے مگر اس کو بھی ہم ڈائٹ کے ضرورت تبدیل کر سکتے ہیں مگر ایک نسل میں شاید کرنا مشکل ہوتا ہے اگر ہم آج اپنا سٹائل ہیلدی کر لیں گے تو دو تین نسلوں کے بعد ہم وہ جینیٹک افیکٹ بھی ختم کر سکتے ہیں وراثت پر گویا کہ غذا کے اثرات ہیں اگلے دن میرے کچھ دوست تھے وہ اس بات سے اختلاف کر رہے تھے تو پھر مجھے بہت ساری یونیورسٹیوں کے حوالے ڈھونڈ کر ان کو بتانا پڑا کہ یہ کیا چیز ہے یہ پروٹین سے ہماری جو لیڈر جو ڈی این اے کی لیڈر بنتی ہے وہ پروٹین سے بنتی ہے اور پروٹین یہی ہے ہم جو کھاتے ہیں تو اس کا مطلب جو ہم کھاتے ہیں تو لیٹر آن اس کا وراثت پر بھی اثر پڑتا ہے بے شک فوراں نہیں پڑتا ایک دو نسل کے بعد پڑتا ہے ناظرین ورزش کا ذکر نہ کریں اور ہم کھانے پینے کا ذکر کرتے رہیں موٹاپے کا ذکر کرتے رہیں تو یہ بالکل ہی نامکمل بات ہے ورزش کیا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ورزش وہ ہوتی ہے کہ جیسے وہ جو ٹی وی پر یا میڈیا پر دکھا رہے ہوتے ہیں کہ بڑی ہارڈ ایکسرسائز ہے یا پھر نہ کچھ لوگ جم کے اندر وہ جائیں جم پر جائیں تو وہی ورزش ہے یا کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں جی یوگا کریں تو یوگا ورزش ہے یہ ساری ورزشیں ہیں اس سے انکار کوئی نہیں لیکن ایک بالکل سستی مفت اور آپ کے ہاتھ میں جو ہے وہ واک ہے برسک واک تو برسک واک جو ہے اس کا میں ایک پروگرام کروں گا جس میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ عمر بھی لمبی کرتی ہے کیسے کیونکہ ایک محاورہ بنا ہوا ہے کہ جتنا تیز آپ چلیں گے اتنا ہی آپ اپنی قبر سے دور ہوتے چلے جائیں گے اس پر ایک الگ سے پروگرام ہوگا انشاءاللہ تو اس میں میں سائنسی حوالے سے بتاؤں گا جو ویری ریسنٹلی ایک یونیورسٹی نے اس کو ثابت کیا تو یہ ورزش جو ہے وہ کتنی ہے ایک ہفتے میں ایک سو پچاس منٹ یا پھر ایک دن کا وقفہ کرنا چاہیں تو چھ دنوں میں روزانہ پچیس پچیس منٹ جس میں پھر تیز ہوتے جائیں یعنی آپ سلو پہلے چلیں پھر وارم اپ ہو پھر تیز چلیں پھر خوب تیز چلتے ہوئے جب ہارٹ بیٹ ڈبل ہو جاتی ہے ہماری تو دس منٹ تک ڈبل رہے گی نا اس کے بعد سلو ڈاؤن کر دیں تو اس شخص کی دس منٹ اگر ہارٹ بیٹ ڈبل رہتی ہے تو اس کی زندگی میں بیس سال کا اضافہ ہو جاتا ہے یہ ایک جدید ریسرچ ہے اچھا ورزش کے بعد جو جن چیزوں کا ذکر کروں گا وہ ہے ادویات تو ادویات تو جڑ جاتی ہیں بندے کے ساتھ چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے کچھ جینیٹک بیماریاں ہوتی ہیں ان کی دوائیاں لینی پڑتی ہیں کچھ حادثاتی ہوتی ہیں اس کے اوپر ہمیں دوائیاں لینی پڑتی ہیں کچھ ہماری اپنی غلطیوں سے مٹیبلزم کی غلطی سے آ جاتی ہیں جیسے ڈائیبٹیز ہے جیسے فالج ہے ہارٹ اٹیک ہے یا پھر موٹاپا ہے اس کے لیے ہم دوائیاں لینی پڑتی ہیں تو اس میں بڑے آپ کانشیس رہیں گے کہ دوائیاں جو ہیں آپ کو وقتی طور پر تو ضرور فائدہ دیں گی لیکن اس کے جو لانگ ٹرم ایفیکٹ ہیں یا اس کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں وہ سم ٹائمز اتنے خطرناک ہو سکتے ہیں کہ آپ موٹاپے کو قابو کرنے والے سارے کام بھی کر لیں اور اس کو نظر انداز کر لیں تو یہ پھر وہ قابو میں نہیں آتا تو ناظرین اگلی بات جو ہے وہ ہے سرد گرم ماحول کے اندر جب ہم کام کرتے ہیں تو اس میں ہم نے کیا دھیان رکھنا ہے یاد رکھیں کہ ہماری باڈی کا ٹیمپریچر ہوتا ہے ستانوے ڈگری فار پچانوے پر اگر چلا جائے گر کر اندر کا تو پھر ہمارے اندر آ, وہ جو ڈائجسٹو سسٹم ہمارا ہے نا وہ مکمل ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور اس لیے اس کا دھیان رکھنا ضروری ہے ہم کس ماحول میں رہتے ہیں ہمارے کمرے کا درجہ حرارت کیا ہے اس کو آپ نے مینٹین رکھتا ہے رکھنا کیسے ہے کہ اندر کا ٹیمپریچر ہمارا ستانوے ہی رہے ٹھیک ہے جی تو اس کو رکھنے کے لیے آپ اپنا ٹیمپریچر ناپ بھی سکتے ہیں آج کل کچھ ایسی واچز آ ہوئی ہیں کہ جو ساتھ ساتھ آپ کو نا ٹیمپریچر بھی جسم کا بتاتی ہیں وہ جسم میں کتنے سٹیپ چلے کتنی کیلوریز استعمال کی آپ کا بلڈ پریشر کتنا ہے یہ وہ ساری بتاتی ہیں تو میں اس کی پرموشن تو نہیں کر رہا لیکن آپ اس کا دھیان رکھیں کیونکہ آئی واچ جو ہے وہ اپنی صحت پر رکھنا آپ کا اپنا کام ہے کوئی ڈاکٹر آپ کو مفت میں آ کر یہ نہیں کرے گا کہ چلیں میں واچ کرتا ہوں آپ یہ غلطی کر رہے ہیں تو اب یہ کر دیں تو اس لیے کر کے ورزش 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 بہت ضروری کھانا اور ورزش اور نیند یہ تین چیزیں اگر آپ نے کنٹرول کر لی تو آپ موٹاپا پھڑکے گیا کہ نہیں آپ کے قریب اور اگر آ گیا ہے تو آپ اس کو بڑی جلدی سے ویٹ شیٹ کر سکتے ہیں لیکن اگر نہیں آتی تو پھر آپ یہ تین چیزوں کنٹرول نہیں کرتے تو پھر آپ یوں سمجھیں کہ موٹاپے سے جان بھی نہیں چھوٹ سکتی آخری ایک پوائنٹ ہے جذباتیت اچھا جذباتیت کیا ہے یہ ہے تو ایک نفسیاتی مسئلہ کہ ہم ہائپر ہو جاتے ہیں یا ہم تھڑے تھار ہائپو ہو جاتے ہیں یا پھر ہمارے اندر کوئی نفسیاتی مسائل ایسے ہیں کہ وہ ہمیں پھٹ پڑتے ہیں کسی پر یا پھر غصے پہ بہت جلدی آتے ہیں یا پھر ہم بڑے سلو سلو غصے میں آتے ہیں لیکن جب آ جاتے ہیں تو پھر وہ غصہ جاتا ہی نہیں ہمارا رہا یہ جو جذباتیت ہے نا یہ انسان کے فوڈ پیٹرن پر اثر کرتی ہے تو آپ دیکھیں کہ جذباتیت انسان کی زندگی کا حصہ ہے میں یہ نہیں کہوں گا آپ بے حصہ ہو جائیں اور جذبات میں نہ آئیں لیکن یہ ساتھ رکھیں کہ جس وقت آپ جو جذبہ بھی شو کر رہے ہیں چاہے غصہ ہے چاہے آپ ہنس رہے ہیں چاہے آپ کیا اس کو کہتے ہیں بہت زیادہ اس میں آ حساسیت میں آ گئے ہیں تو اس وقت آپ نہ دیکھیں کہ جسم کے مٹابلزم پر کیا اثر پڑے گا اور اگر آپ نے سارے کام کنٹرول کر لیے موٹاپا لیکن جذباتیت کنٹرول نہ کی تو وہ پھر بھی اس پر برے اثرات پڑیں گے تو ناظرین میں نے آپ کو زندگی میں اپنا لائف کا سٹائل جو ہے لائف سٹائل جیسے کہتے ہیں اس کے چینجز کے آٹھ پوائنٹ بتائے ہیں تو یہ آٹھ پوائنٹ جو ہیں آپ ان کو ذرا غور سے دیکھیں اگر اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا چاہیں تو پھر سٹارٹ سے دیکھیں اور اس میں وہ سب پر دھیان رکھیں اور بڑے آسان طریقے سے وہ قابو میں آ جاتی ہیں اس کے لیے کوئی بہت زیادہ آپ کو تعلیم نہیں حاصل کرنی پڑتی کوئی ڈگری نہیں حاصل کرنی پڑتی کوئی بہت سفر نہیں کرنا پڑتا بہت پیسہ نہیں خرچ کرنا پڑتا بہت ایکسپرٹس کے پاس نہیں جانا پڑتا سب چیزیں آپ کے ہاتھ میں ہیں تو ناظرین یہ میں نے آپ سے جو عرض کیا ہے تو اگر آپ کو اس میں لگ رہا ہے کہ کچھ چیزیں آپ سمجھ رہے ہیں کہ درست ہیں تو آپ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور اس کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر بھی کریں اور اس پر کومنٹس بھی دیں تو گو کہ یہ ہماری جو موٹاپا سیریز کا یہ آخری پروگرام تھا لیکن میں آپ کے کومنٹس کی روشنی میں یہ کر سکتا ہوں کہ اگر کوئی دو چار اچھے کمنٹس آگئے گئے تو میں ایک نیا پروگرام بھی کر دوں اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر سلطان محمود کو یوٹیوب چینل سے اجازت دیجیے اگلی دفعہ انشاءاللہ ہم کسی اور اچھی سیریز کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے بہت شکریہ